السلام علیکم ٹو ایوری ون، ازان ووڈ ورس میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو دکھا رہے ہیں سینٹر ٹیبل جو ایک منفرد سٹائل میں بنے ہوئے ہیں، ایک سے ایک الگ ڈیزائن ہے، امید ہے آپ کو پسند آئیں گے۔ 50 سے بھی زیادہ ڈیزائنز ہیں اس میں، جس بھائی کو جو ڈیزائن بھی پسند آئے ہم سے اس کی فل ڈیٹیل انسٹاگرام پر لے سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ جس بھائی نے بھی اس میں سے کوئی بھی ڈیزائن پسند آیا ہو تو ہم سے رابطہ کرنے کے لیے انسٹاگرام پر میسج کر سکتے ہیں۔
اور مزید ڈیٹیل کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر بھی اس پہ ایڈ ہے، اباؤٹ میں جا کے آپ وہاں سے ہمارا نمبر بھی لے سکتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ۔